ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وعن أنس رضي الله تعالى عنه والله ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من كل شعير يومين متتابعين وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه مرفوعا أشد بلاء عن الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل مجھے
اس جماعت میں سے چند اہل اللہ نے چند باتیں عرض کر دینے کا حکم دیا ہے. ان کی تعمیل کر رہا ہوں. خدا کی راہ میں نکلنے والے سب اللہ جل جلالہ کے مخصوص بندوں شمار ہو جاتے ہیں. آج آپ اللہ جل جلالہ کی راہ میں نکلے ہوئے ہیں. آپ نے گھر کو چھوڑا ہے, اپنی جائیداد اور اپنی دکانوں کو تھکار دیا ہے, اپنے احباب کی مجالس کو ٹھکرا دیا ہے, اللہ کی راہ میں آئی ہوئی ہیں. اللہ جل جلالہ آپ کا یہ نکلنا قبول فرمائے. الہی آپ اس وقت خدا کی راہ میں ہیں, فی سبیل اللہ ہیں اور آپ اہل اللہ ہیں. اہل اللہ پر جو خدا کی راہ میں نکلے ہوئے ہوتے ہیں اللہ جل جلالہ کی خصوصی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اللہ جل جلالہ کی خاص نظر رحمت, لیکن یہ رحمتیں دو قسم پر ہوتی ہیں دوستو اور بھائی. ایک رحمت وہ ہے جو بصورت راحت اور بصورت خوشی انسان محسوس کرتا ہے اور سب جانتا ہے کہ یہ نعمت ہے اور رحمت. آپ حضرات بھی جانتے ہیں, لیکن رحمت کی ایک شکل اور بھی ہے جو بصورت زحمت اور مشقت ظاہر ہو. بظاہر انسان سمجھتا ہے جو خدا کی راہ میں نکلے اس پر مشقت نہیں آنی چاہیے, ابتلا نہیں آنا چاہیے, تکلیف نہیں آنی چاہیے, مگر یہ بات درست نہیں ہے. آپ اللہ جل جلالہ کے اہل اللہ ہیں, نیک ہیں, اللہ کی رحمت اہل اللہ پر نازل ہوتی ہیں. کبھی رحمت ظاہری کی شکل میں اور کبھی وہ بظاہر مشقت اور زحمت کی صورت میں ہوتی ہیں دونوں صورت رحمت. آپ نے کبھی اپنے گھر کے بچوں پر نگاہ نہیں ڈالی, آپ خود بھی اس طرح دو صورتوں کے رحمت کرتے ہیں اور اپنی سب کا اظہار کرتے ہیں اپنے اہل عیال کے ساتھ. کبھی آپ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں اور پیسے دیتے ہیں, مگر ابھی کبھی آپ نے ایسا بھی کیا ہوگا کہ بچے کو تپڑ مارتے ہیں یا غصہ کرتے ہیں, لیکن آپ ہی جانتے ہیں کہ دونوں صورت میں آپ کی نگاہ خیر ہی خیر پر ہوتی ہے اور آپ کے دل میں جذبہ جو ہے وہ شفقت ہی شفقت کا ہو. بچہ تڑپتا ہے آپ کے تپڑ سے, آپ کی تکلیف سے کہ باپ نے کیوں مارا ہے, یہ باپ میرا ظالم ہے, لیکن باپ جو اس سے زیادہ دانا ہے اور اس پر زیادہ شفیق ہے وہ جانتا ہے کہ اس کو پیسے دینا بھی اس میں بھی اس کی بھلائی منظور ہے اور اس کو تپڑ مارنا بھی اس کی بھلائی منظور ہے اس میں بھی. ضروری نہیں ہے
کہ محبت ہمیشہ رحمت کی صورت میں ظاہر ہو اور رحمت ہمیشہ راحت کی صورت میں آویدا ہو. اللہ جل جلالہ کے معاملات اپنے بندوں کے ساتھ بھی اس طرح ہو. تاریخ پر نگاہ ڈالیں, آپ نے یہ تو پڑھا ہوگا کہ اللہ جل جلالہ اپنی رحمت اور نصرت اہل اللہ پر نازل فرماتے ہیں. یہ بات تو ظاہر ہے, مگر یہ بھی آپ نے سنا ہوگا اور یقیناً آپ کو علم ہوگا کہ بڑی بھی بڑی مصیبتیں بھی اہل اللہ پر آتی ہیں. جب مصیبت اہل اللہ پر آتی ہے اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ جل جلالہ نے ان کو ٹکرا دیا اور اپنے دائرہ رحمت سے ان کو نکال دیا, بلکہ اللہ جل جلالہ کی وہاں بھی کوئی مصلحت ہوگی, کوئی حکمت ہوگی. کبھی اہل اللہ کو پیار کرتے ہیں, کبھی اہل اللہ پر مشقت اور رحمت نازل فرماتے ہیں. اور وہ کیا ہے, وہ مشقت کیا چیز ہے, وہ زحمت کیوں نازل ہوتی ہے, وہ ہے امتحان اور آزمائش. اللہ جل جلالہ کبھی بطور آزمائش کے, بطور امتحان کے اہل اللہ کو مشقت میں ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ میں کہاں تک انہیں محبوب ہوں. روٹی اور چاول کے سلسلے میں رحمتوں اور خوشیوں کے سلسلے میں تو ہر شخص محبت کا دعویٰ کرے گا. صحیح اور صحیح سچا عاشق رحمتوں میں اور مشقتوں میں آزمایا جاتا ہے. اللہ جل جلالہ دیکھتے بھی ہیں اور دکھاتے بھی ہیں. اس لیے حدیث شریف میں آتا ہے اشد بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ مصیبتیں اور مشقتیں اللہ جل جلالہ کی طرف سے سب سے زیادہ پیارے بندوں پر یعنی انبیاء علیہ السلام پر نازل ہوتی, اور اس کے بعد درجہ بدرجہ جو انبیاء علیہ السلام کے قریب ہو بیت بار مرتبہ کے ان پر اللہ مشقت نازل فرماتے ہیں اور ان کا امتحان اتنا سخت ہوتا ہے. سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیے, ان کی تاریخ پر نظر ڈالیے, کتنی تکلیفیں انہوں نے اٹھائی. فرماتے ہیں اوزیت فی اللہ فیما لا یوزا فی احد فیما لا یوزا فی احد و امیت فی اللہ فیما لا یعان فی احد احد. مجھے اللہ کی راہ میں اس مقام میں لوگوں نے سب شدید اذیتیں دی ہیں جہاں اور کسی کو آج تک اذیت نہیں دی گئی اور لگی جاتی ہے, اور مجھے میری وہاں اہانت کی گئی ہے, میری تذلیل کی گئی ہے. کہ اہانت اور تذلیل کی جگہ نہیں ہے, سب لوگ ایک دوسرے کا اکرام کرتے ہیں یعنی مکہ مکرمہ. من دخلہ کان آمنا, اللہ فرماتے جو وہاں داخل ہو جائے وہ امن سے رہے گا. اہل مکہ بھی کسی کو اذیت نہیں دیتے تھے عام لوگوں کو, لیکن جب وہاں کفر اور دین کا مقابلہ ہوا تو انہوں نے سر خیر انبیاء ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ تکلیف دی جو بیان کرنے سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب تکلیف آئے کوئی گناہ اس کا سبب کوئی گناہ ہوتا ہے؟ نہیں نہیں, ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. قرآن میں جب تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس کا سبب تمہارا کوئی گناہ ہوگا. یاد رکھیے آیت مفسرین کے نزدیک کلی نہیں ہے, بعض مصیبتیں ایسی ہوتی ہیں جو آتی ہیں فرماتے ہیں کہ وہ تمہارے گناہوں کی
کی وجہ سے آتی ہے، لیکن ہر مصیبت ایسی نہیں. آپ بتائیے سید کون ہے، صلی اللہ علیہ وسلم کا کون سا گناہ تھا؟ میں ایک بات علمی سمجھا رہا ہوں، بلکہ بات وہی تھی جو میں نے عرض کیا تھی. امتحان محبوب حضور محبوب اعظم بھی تھے، محب اعظم اور عاشق اعظم بھی تھے. اللہ جل جلالہ کے اللہ آزماتے بھی ہیں خود بھی، اور دیگر امت مخلوق کو دکھاتے بھی ہیں. دنیا دار ابتلا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مصیبتیں آئیں، تکلیفیں ان پر آئیں. اپنی قوم نے یہاں تک کہ اپنے ملک سے نکالا اور مدینہ منورہ حضور تشریف لے گئے ہجرت کر کے. اس کا سبب کوئی گناہ نہیں، اس سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اللہ جل جلالہ کی بعض بعض مصیبتوں میں، بعض بعض امتحانات میں، بعض بعض مشقتوں میں اللہ کی کوئی اور مصلحت ہوتی. کبھی وہ کبھی وہ ہے. اللہ جل جلالہ بے نیاز ہے، لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اللہ جل جلالہ اور لوگوں سے بات پوچھ کر سکتے ہیں کہ کیوں ایسا کیا، لیکن اللہ سے کوئی بات پوچھ نہیں کر سکتے. اللہ حکیم ہے، قادر ہیں، علیم ہیں، شفیق ہیں. اور ماں کی جو شفقت بچے کے بارے میں مشہور ہے، حدیث میں آتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ بچے کے ساتھ ماں کی شفقت اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی اللہ جل جلالہ شفیق ہے اس مخلوق پر. اس مخلوق اگر اس کے باوجود کبھی اللہ آزمائشوں میں اور امتحانات میں ڈال دیتے ہیں، اس لیے اللہ آزماتے ہیں کہ خوشی کے وقت انسان کس طرح امتحان میں کامیاب ہوتا ہے. خوشی کا امتحان شکر ہے، اور مصیبت کے وقت امتحان کس طرح امتحان میں کامیاب ہوتا ہے. مصیبت کا امتحان صبر سے ہوتا ہے. صبر کے بارے میں اعلان ہے، ان اللہ مع الصابرین. اے مصیبت زدہ انسان، اے کچھ خدا سے دور ہو گئے ہوں گے اے انسان، یہ جو آپ پر مصیبت آئی ہے، آپ کو تکلیف ہوئی ہے، خدا کی راہ میں آپ کا ہاتھ کٹ گیا، یا خدا کی راہ میں آپ کی انگلی زخمی ہو گئی، یا خدا کی راہ میں آپ کا خون بہا، یا خدا کی راہ میں آپ کو مالی تکلیف پہنچ گئی، مالی تکلیف پہنچ گئی. اے انسان یہ تکلیف آئی، آپ چیختے بھی ہو، اے انسان آپ روتے بھی ہو، آپ کا گھر ماتم کدا بھی بنا ہوا ہے، آپ پر خدا کی راہ میں بڑی تکلیف بھی آئی ہے، لیکن اس مصیبت کے نتیجے پر بھی نظر ڈال دے جو دنیا اور معافی ہاتھ سے بہتر ہے. نتیجہ قرآن بتلاتا ہے، ان اللہ مع الصابرین. تمہیں اللہ مل گیا، تمہیں اللہ مل گیا، ان اللہ مع الصابرین. صبر کوئی چائے روٹی پر تو نہیں ہوتا، صبر مشقت پر ہوتا ہے، تکالیف پر ہوتا ہے، مصائب پر ہوتا ہے. انسان چیختا چلاتا ہے ہائے، لیکن اللہ اپنے بندوں کو کس طرح تسلی دیتے ہیں. مگر افسوس انسان کی نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگ نگوں میں، خیرت کوئی گئی ہے چار سو میں، نہ چھوڑے دل فغانی صبح گائی، اما شاید ملے اللہ میں. کامیابیاں صرف اللہ میں ہے دوستو، مصائب میں اللہ جل جلالہ کی ذات ملتی ہے، اللہ کی نصرت ملتی ہے. بال بال دیگر آپ سمجھ گئے ہیں کہ کبھی اللہ جل جلالہ اپنے بندے کو ساتھ ملانا چاہتے ہیں، بندہ کسی غلطی سے یا غفلت سے کچھ دور ہو چکا ہوتا ہے، اور ادھر اللہ کی شفقت ہے. جیسے باپ شفیق ہوتا ہے، کسی طرح بیٹا پاس آئے، اللہ شفیق ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ یہ گناہوں میں مبتلا انسان یا یہ عام انسان غفلت میں مبتلا
مبتلا ہے وہ میرے قریب آ جائے. اب اللہ جل جلالہ یوں تو نہیں پکڑتی کسی کو آ جا. اللہ نے یہ دنیا دار اسباب بنایا ہے, اسباب کے تحت اللہ عذاب بھی نازل فرماتے ہیں اور اسباب کے تحت اللہ رحمت بھی نازل فرماتے ہیں. تو اس گناہوں کی وجہ سے جو اللہ دور تھا اللہ اس سے قریب کرنا چاہتے ہیں, قریب ہونے کے لیے اسباب جو اللہ نے مقرر فرمائے. ایک عظیم سبب یہ ہے کہ اسے تکالیف میں, مسائل میں اور مصیبتوں میں مبتلا فرما دیتے ہیں اور پھر ساتھ اعلان فرماتے ہیں اے انسان صبر کر, خیال کر آیت پر ان اللہ مع الصابرین, میں آپ کے ساتھ. اب جو شخص صاحب دل ہو, صاحب بصیرت ہو اور خدا پر پورا اعتقاد ہو دوستو, اسے جب اپنا محبوب مل گیا, جب اپنا خدا مل گیا, ان تمام تکالیف اس کے سامنے کافور ہو جاتی ہے, تمام مصیبت اس کے سامنے ختم ہو جاتی ہے. اگر مصیبت آئی بھی تو کیا ہوگا, جب نظر اس آیت پر تو کہتا الحمدللہ اللہ کو مل گیا. کسی طرح غفلت سے میں خدا سے دور تھا, آج اللہ مل گیا. باوجود اس تکلیف کے جو چیختا بھی ہوگا اس مصیبت سے, ہو سکتا روتا بھی ہوگا, اس کا گھر ماتم کدا بھی ہو گیا ہوگا, لیکن گھر والے بھی اگر مسلمان اور یقیناً مسلمانوں سے یہ باتیں ہو رہی ہیں اور اس آیت پر نظر ہو اور پوری طرح ایمان ہو اور کامل ایمان ہو تو اتنے زیادہ خوش ہوں گے کہ آج ہمیں اللہ جل جلالہ ملے. ان اللہ مع الصابرین. اگر ایک شخص کہیں فرض کرو مثال, اگر ایک شخص راستے پر جا رہا ہے, کہیں راستے پر جا رہا ہے, تیز جا رہا ہے, ویسے ایک جگہ پتھر پر اسے ٹھوکر لگی ہے اور گر پڑا اور گھٹنا زخمی ہو گیا, خون بہ رہا ہے, خون بہ رہا ہے اور گھٹنے سے زخمی ہو گیا. وہ اف اف بھی کرتا ہے مگر دیکھتا ہے کہ وہ پتھر جو ہلا اس کے نیچے ایک بہت بڑا تھیلا 2-4 لاکھ روپے کا بھی مل گیا, اس پتھر کی وجہ سے ظاہر ہو گیا, تو اس تھیلے کو بھی اپنے قریب کرے گا اور ان اف اف بھی کرے گا اور ساتھ ساتھ دل میں کہے گا کہ شکر ہے ایسی ایسے ٹھوکرے تو دن میں 4-5 لگے. برادران اسلام, روپے کا تھیلا کیا چیز, لاکھوں تھیلے کیا چیز ہے؟ اللہ جل جلالہ مل رہا ہے تکالیف سے, اللہ جل جلالہ کی رحمتی مل رہی تکالیف سے, اللہ جل جلالہ کا قرب ہمیں مل رہا ہے اللہ تعالی کے بھیجے ہوئے اس ادنا تکلیف سے. ہمیشہ یہ اس لیے اللہ جل جلالہ تکالیف کی طرف قرب بندے کو قریب کرنا چاہتے ہیں. ہاں جو بندے پہلے سے قریب ہو جیسے انبیاء, وہ تکالیف ان کے لیے رفع درجات کا ذریعہ بن جاتے ہیں. ایک اور حکمت بھی ہے کہ اللہ کیوں آزمائے سے انبیاء علیہ السلام کرلاتے ہیں, اولیاء اللہ پر کیوں مصیبتیں نازل فرماتے ہیں. ایک اور وہ یہ ان کے بارے میں لوگوں کا اعتقاد ہوتا کہ اہل اللہ ہے. عام لوگ اہل اللہ کو اہل اللہ ہی سمجھتے, کوئی دشمن ہو تو الگ بات ہے, مگر پھر بھی جب تکلیف ان پر آتی ہے اللہ ان کی ساری مراد پوری نہیں فرماتے. تو اس میں ایک اور عظیم مصلحت ہے کہ اللہ جل جلالہ اپنی مخلوق کو دنیا کی حقیقت بتلا رہے ہیں کہ انسان یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے, یہ راحت کی جگہ نہیں ہے, یہ آپ نے مسرتیں مانگنے مسرتوں کی جگہ نہیں ہے, یہ مشقتوں کی جگہ, یہ امتحان کی جگہ. اگر آپ نے مسرتیں مانگنی ہے تو دنیا سے نکل اور آخرت. اگر دنیا کی رہنے کی جگہ ہوتی تو یہاں ہمیشہ کے لیے اولیاء کو مسرت حاصل ہوتی ہے, لیکن وہ مصائب میں مبتلا ہوتے ہیں, مصائب میں مبتلا ہوتے ہیں. پر جو تکالیف نازل کی اللہ فرماتے ہیں کہ اسے سبق حاصل کر لو, یہ ایک کتاب ہے کہ جب اہل اللہ یہاں خوش نہیں ہے تو تم کیسے خوش ہوں گے, تو جان لو کہ خوشی کا ایک مقام اور ہے, اس مقام کو حاصل کرو جسے جنت ہے.
جنت ہے تو وہ ہے کرسی کا مقام، یہ کرسی کا مقام نہیں. اس لیے اللہ جل جلالہ انسان پر، اولیاء اللہ پر اور بزرگوں پر مصیبت اور تکالیف نازل فرماتا تاکہ دنیا کی حقیقت سامنے آئے کہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں، ہمیشہ یہاں کوئی. یہی وجہ ہے کہ صحابہ رضی اللہ تعالی کبھی آپ اپنی مصیبت آئے، خدا کی راہ میں اگر تکلیف آ جائے تو آپ صحابہ سے تو دوستوں بڑی امید ہے. آپ یہ کیسے کہہ سکتے کہ خدا کی راہ میں تکلیف نہ آئے؟ کیا خدا صحابہ خدا کی راہ میں نہ تھے؟ کیا صحابہ خدا کے اولیاء اللہ محبوب نہ تھے؟ یقین تھے، لیکن پھر بھی تکلیفیں آئیں. انبیاء علیہ السلام پر آئیں، صحابہ پر، اولیاء اللہ پر تکالیف آتی ہیں. اس کا سبق حاصل ہونا چاہیے کہ ان تکالیف کا سبب اور ان کے بارے میں قانون کچھ اور ہے، وہ ہے آزمائش. اللہ جل جلالہ انسان کا مرتبہ بلند کرنا چاہتے ہیں، بلند کرنا چاہتے ہیں اور تکالیف نازل فرماتے ہیں. انسان جتنی راحتیں ہیں ان راحتوں کے اسباب عموماً اہل اللہ کو کم حاصل ہوتے ہیں. یہ کوٹھیاں، یہ کاریں، یہ راحتیں، یہ کھانے، یہ مرغن غذائیں، یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو حاصل نہ، صحابہ کو بھی یہ چیزیں حاصل نہ تھیں، لیکن وہ تھے اہل اللہ. انہوں نے تکلیفیں اٹھائیں، اس سے اشارہ تھا اللہ جل جلالہ کا کہ اس دنیا میں رہنا نہیں ہے، آخرت، آخرت میں جانا، آخرت کرسیاں حاصل کر. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کھانوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں، غذاؤں سے لطف اندوز ہوتے ہیں، راحتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں، لیکن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اور خود سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دنیا میں کیا ہے؟ حدیث شریف ہے، حیرت کی حدیث ہے. فرماتی ہیں صحابی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ما شبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من خبز شعیر یومین متتابعین. فرماتے ہیں کہ اللہ حضور دنیا سے تشریف لے گئے مگر جو کی روٹی سے بھی مسلسل دو دن سیر نہیں. کیا اس لیے تکلیف میں اور یہ بھوک کی پیاس میں مبتلا اس لیے ہوتے تھے کہ اللہ کا کوئی عذاب تھا؟ نہیں، یہ آزمائش تھی. سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جنت اس کے لیے پیدا ہوں، کے لیے پیدا ہوں، تمام عالم ان کے لیے پیدا ہوا، لیکن حال یہ تھی کہ گندم کی روٹی تو چھوڑیے، مرغن کھانے تو چھوڑیے. فرماتے جو کی روٹی سے دو دن مسلسل سیر نہیں. وعن مسروق قال دخلت على عائشة رضی اللہ تعالی عنہا فجاءت بطعام لی فلما اکلنا قالت والله ما شبعت من طعام یوما الا ان شئت ان ابکی بکیت قلت لما یا امہ قال اذکر الحال التي فارق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا والله ما شبع من خبز ولحم يومين متتابعين. مسروق فرماتے کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا، رشتہ دار، کھانا منگایا. کھانا جب کھایا تو فرمایا حضرت عائشہ نے کہ جب بھی میں کھانا کھا لیتی ہوں سیر ہو کر اور جب چاہوں میں روؤں تو بلگ بلگ کر رونے لگتی ہوں. میں نے عرض کیا ہے میری ماں کیوں آپ روتی ہو؟ فرمایا کہ مجھے حضور کی وہ حالت یاد آتی ہے جس پر رہتے ہوئے وہ دنیا سے تشریف لے گئے. فرمایا حضرت اللہ کہ کہیں بھی دو دن حضور مسلسل روٹی اور گوشت سے سیر نہیں ملی. ایک
ایک روایت میں ہے کہ ایک دن میں حضور دو دفعہ روٹی اور گوشت سے دو دفعہ سیر نہیں کیے. یہ تو اس سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا حال تھا. جدہ میں ایک شخص نے میری دعوت کی تھی حج کے موسم میں, بڑے وہاں افسر وغیرہ بھی جمع تھے. ایک شخص نے سوالات کرتے رہے, ایک سوال اس نے یہ بھی نہیں کیا کہ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں انہوں نے کوئی نشانی تو دنیا میں چھوڑی ہے؟ فراعنہ نے آرام مصری بنایا ہے جو آج تک موجود ہیں. مغل بادشاہوں نے بڑے بڑے بلڈنگ اور قلعے بنائے ہیں جن کی یادگار آج تک موجود ہیں. اس طرح اور بھی سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی یادگار چھوڑی نہیں. اور بھی دیکھا, یہ ایک اشکال ہمارے دلوں میں ہے, یہ اشکال میرے دلوں میں ہے. میں نے اس کو جواب دیا, وہ تھے اہل اللہ, اسی جواب کے اندر وہ ڈھاڑے مار مار کر رونے لگے. میں نے کہا کہ یہ سوال غلط ہے. وہ یہ کہ سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نشان چھوڑنے کے لیے تشریف لائے ہی نہیں, بلکہ تعلیم کی روح یہ تھی کہ لوگ ان کو بتا کے رو لوگ آخرت کی نشانیاں چھوڑو اور آخرت کی نشانیاں حاصل کرو, دنیا کے لیے نہیں آئے. بڑی بڑی بلڈنگیں بناتے, یہاں تو سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم ادنا سے کچی چھپر کو بھی برداشت نہیں کرتے کہ کوئی پختہ بنایا ٹھیک کرے. تو میں نے چند حدیث پڑھی ہے, چند حدیث پڑھی روایت حضرت ابو ہریرہ کی, مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا بنا جدید لرجل فقال لمن هذا قالوا لفلان فبعد يوم لما جاء ذلك الرجل في المسجد وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعرض عنه فكاد الصحابي أن يموت فقال ما لي؟ فقالوا لا ندري إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على بنائك في اليوم الماضي فسأل هذا فذهب وقال الله صلى الله عليه وسلم فجاء وسلم فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه. حدیث میں کہ حضور ایک دفعہ مدینہ منورہ کی گلی میں کسی طرح تشریف لے جائے, ایک نیا مکان ذرا پختہ خوبصورت بنایا ہوا تھا دیکھ لیا, کوئی ایسی بلڈنگ نہیں ہوتی تھی جیسے لاہور میں, مگر ذرا کچھ نیا ہوگا. تو حضور اتنا پوچھا یہ مکان کس کا ہے؟ لوگوں نے بتایا فلاں کا. کہ کوئی بات نہیں ہوئی, دوسرے دن وہ بیٹھے تھے مجلس میں, حسگار صحابہ اخبا آتے ہیں, جب وہ صحابی آیا اور اس نے سلام کیا حضور نے اعراض فرمایا, جیسے عادت مبارکہ تھی جس ہنس کر دیکھتے تھے اس طرح حضور پیش نہیں آئے, صحابی قریب تھا کہ مر جائے. حضور نے پوچھا کہ یہ کیا کس کا مکان, آگے کوئی نہیں, وہ سمجھ گئے وہ تعلیم یافتہ سلام تھے, اور مکان کو گرا ہی ڈالا. حضور کو پتا چلا بعد میں ملنے کے لیے آئے تو حضور اس کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرانے لگے, گویا کہ اسے جنت مل گئی. ایک اور روایت سن لی, یہ دنیا خوشیوں اور جگہ نہیں ہوئی برادران اسلام, یہاں تو تکالیف لازم ہے. انبیاء علیہ السلام پر بھی آتے ہیں اولیاء اولا. ایک اور حدیث اور بھی زیادہ عبرت انگیز ہے, سن لیجیے. روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, وہ راوی ہیں اور خود وہ صحابی بھی راوی ہے, فرماتے ہیں کہ مر علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عبرت کی حدیث ہے دوستو اور بھائیو, آج مسلمانوں کی غفلت اور نگاہ رنگ بو میں جو ان کی نگاہیں الجھی ہوئی ہیں وہ غفلت بھی دیکھیے اور صحابہ اور نبی کی شان بھی دیکھیے. آپ بھی اہل اللہ ہیں, نبی کی تعلیمات کے لیے تربیت سیکھنے کے لیے تو باہر آئے ہیں. تو کبھی آپ پر اگر تکلیف آ جائے تو یہ حدیث یاد رکھیے, آپ کیا چیز ہیں, ہم کیا چیز ہے دوستو. حضور کی صحابہ کی شان تو بہت اعلیٰ تھی, پھر وہ دنیا خوشی کی جگہ ہی نہیں ہے تک. وہ صحابی کہتے ہیں کہ مر علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نصلح خصاً لنا ونحن نصلح خصاً لنا
فقال ما هذا؟ فقال خص قد وهي يا رسول الله، فنحن نصلحه. فقال أرى الأمر عاجلا من ذلك. حضور ہم پر گزر روا کر میری صحابی کہتے ہیں ایک دن گلی پر جاتے ہم پر گزرے اور ہم اپنے چھپر کو مکان میں پختہ نہیں تھا چھپر جان کے جھونپڑی نما بھائی جو کچا اوپر اس کی اصلاح کر رہی تھی جا بجا کچھ چھپر جھونپڑی اس جھونپڑی کی اصلاح کر رہے تھے تھوڑی سی ایک دو آدمی حضور نے فرمایا معلم عظیم تھے معلم عظیم تھے دوستو حضور نے فرمایا ما رہے کیا کر رہے دیکھ تو رہے تھے کہ کیا کرتے مگر یہاں تربیت اور تعلیم مقصود تھی فرمایا ما رہے کیا کر رہے ہو قلنا خص لنا قضاء وہی یا رسول اللہ فنحن نصلحه حضرت ہمارا چپر کچھ ٹوٹ پوٹ چکا تھا معمولی ذرا اصلاح کر رہے ہیں چپر دوست حضور نے فرمایا ارل امر عاجل من ذلك تمہاری اتنی لمبی امیدیں تو ہیں کہ پھر اس چپر میں زندگی گزارو گے مجھے تو اس چپر کے اختتام سے پہلے موت آتی ہوئی نظر آ رہی ہے موت بھول چکے ہو چپر کی جھونپڑے کی اصلاح کیا ٹوٹی پوٹی صحیح حضور تو اس مقام کی رعایت ہے جھونپڑیوں کو بھی مضبوط کرنے نہیں دیتے اور آپ سوال کرتے ہیں کہ حضور نے کوئی احرامی مصری جیسی نشان نہیں چھوڑا اور کہیں بادشاہوں جیسے قلعے اور بڑے بڑے مضبوط گنبد نہیں چھوڑے یہ اس جدے والے کو جواب دے رہا تھا وہ رونے لگے کہ ہم تو بڑے غافل ہیں پختہ سے پختہ مکانات بنا رہی ہیں دنیا میں لگی ہوئی ہیں اور تکالیفوں کی طرف ذرا تکلیف آئے تو ہم رونے لگ جاتے ہیں حالانکہ یہاں دنیا تو ہے تکلیف کا حدیث میں الدنیا مزرعۃ الآخرۃ دنیا آخرت کے لیے کھیتی ہے اگر ایک شرف ہے کھیت ہی کو مرکز بنا دے اور اس میں بیٹھے رہے اور گھر بھول جائے بیوی وہاں بچے وہاں وہ وہاں تو لوگ اس کو پاگل کہیں گے ہم اسی طرح پاگل ہیں لیکن دعویٰ یہ ہے کہ ہم سب سے بڑے دانا غلط ہے دانا وہ لوگ ہیں دانا وہ لوگ ہیں جو یہاں تکلیفیں اٹھاتے ہوئے آخرت کی مسرت حاصل کر لیں آخرت کی مسرت حاصل کر لیں حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ رحمت واسعت امام دنیا چار اماموں میں سے ایک امام ہے بغداد کی بات امام شافعی رحمہ اللہ یہ امام ہے چار اماموں میں سے ان کی تلمیذ نے ان پر اپنی زندگی میں بہت بڑا امتحان ہے غور تو فرمائیے دوستو ہماری اور آپ کی کیا حیثیت ہماری اور آپ کی تو ہزاروں کوئی لفظیں ہوں گی گناہ ہوں گے اگر کہیں گناہوں کی وجہ سے مصائب آئے تو یہ بات بھی درست ہے لیکن میں صرف یہ سمجھا رہا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کبھی اہل اللہ پر آزمائش ویسی بھی آتی ہیں دیکھو امام دنیا کو دیکھو اس امام دنیا کو جس کے بارے میں آتا ہے کہ انہیں 800,000 حدیثیں یاد تھی اللہ 800,000 حدیثیں یاد تھی انہیں اور دوستو حدیثوں کے علاوہ تقوی کا کیا مقام تھا تقوی کا کیا مقام تھا خوف خدا کا کیا مقام تھا بیٹا عبداللہ نہایت فرمان بردار ہے بہت بڑا محدث ہے اس کا بیٹا مسند ان کے بیٹے نے لکھی ہے وہ مگر وہ اپنے بیٹے کے گھر کھانا نہیں کھاتے تھے کوئی چیز بیٹے کے گھر سے آتے انکار کرتے تھے کیونکہ بیٹا بچوں والا تک کبھی حکومت کی طرف سے وظیفہ آ جاتا تو وہ قبول کر لیتے تھے اب شرع میں حلال وظیفے میں کیا حرج ہے سب لوگ نوکری کے مولوی بھی کرتے بڑے بڑے محدثین نوکری کرتے تھے قاضی ہوتے تھے اس میں شرعی طور پر اس میں ادنا شبہ کرنا بھی درست نہیں ہے
سب حلالی مگر امام احمد کا مقام اور تھا بھائی. بلند مقام تک حکومت کے خزانے سے نکلی چیز میں ہو سکتا کچھ چھپا ہو نہیں. موسیٰ اس کی باندھی تھی, بعض روایت میں مخا آتا ہے, وہ فرماتی ہے کہ مرض وفات میں امام احمد ابن حنبل, امام احمد ابن حنبل کو کسی نے بتایا طبیب نے کہ کدو پکا لیں اور کھا لیں کچھ اور دوائی تو آپ کچھ ٹھیک ہو جائیں. فرمایا ٹھیک ہے, کدو کوئی تلاش کر لیا. جب میں نے پیش کر دیا امام احمد وہ حالت نظر سے کچھ قبل ہے دوستو, فرمایا کہ یہ کہاں سے پکایا, میں نے بتلا کہ آپ کے گھر عبداللہ بیٹھے عبداللہ کے گھر تنور میں آگ جل رہی تھی اتفاق سے, تو میں گئی اور اسی آگ سے یہ پکا کے لے آئی ہوں. فرمایا لال میں نہیں کھاتا, میں نہیں کھاتا, اس میں شک ہے مجھے. بڑی بڑی آزمائش, ان کی آزمائش کا قصہ میں سنا رہا تھا درمیان میں, اور ان کے تقوی کی حالت آئی, اس طرح زندگی گزاری دوستو ہماری اور آپ کی حالت کیا. ہم تو بہت لوگ ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, نگاہ الٹی ہوئی ہے رنگوں میں, خیرت کھوئی گئی ہے چار سو میں, کہیں بھی امن و امان اور راحتیں نہیں ہیں دوستو. آخرت کی راحتیں صرف اللہ میں ہے اور اللہ کے راستے. امتحان کے بعد بڑی سخت سزائیں امام احمد کی جیل میں, ان کی سے شاید ابھی کچھ سناؤں گا. بعد میں آئے جو نیا خلیفہ ہے وہ ان کا معتقد ہو گیا متوکل علی اللہ, بڑا معتقد تھا وہ, اور انہوں نے بڑے بڑے ہدایا بھیجے اور مگر امام احمد رد کر لیتے تھے کہ میں ہدایا لینے کا نہیں لیتا کبھی ایک پیسہ. بادشاہ نے کہا اچھا آپ اتنا کر لے کہ چار چند دن آپ میرے ہاں قریب آ جائے, قریب قریب تشریف میرا مہمان ہو جائیے. بادشاہ کو بھی راضی کرنا تھا, بادل ناپاس تھا ایک بیٹے اور خادم چچے کے ساتھ تشریف دے جو چار سال ان کے مہمان ہوئے تاکہ میں بھی خوش ہوں. میرا بادشاہ کو راضی کا خلیفہ وقت ہوئی, مسلمان نیک تھا, وہاں تشریف لے گئے. ان کے چچے اسحاق کی روایت ہے, قابل غور ہے, عبرت کی بات ہے برادران اسلام, ہمارا تقویٰ ہم بھی مسلمان ہے وہ بزرگ بھی. اسحاق ان کے چچے فرماتے ہیں کہ ہم جب وہاں گئے اور جس گھر میں مقیم رہے فوراً امام احمد نے چند گھنٹوں کے بعد پوچھا یہ گھر کس کا ہے, جہاں ہمیں بادشاہ نے ٹھہرایا تو خواب گھر ہوگا. ہم نے کہا کہ یہ گھر ایتاخ کا ہے, ایتاخ پولیس کا بڑا ایک افسر تھا اس زمانے میں گزرا تھا اور بڑی بڑی خدمات ہیں, مگر اس کے بارے میں لوگ کہتے بھی تھے کچھ پورا ٹھیک نہیں ہے, عام لوگ کچھ ٹھیک نہیں بھی ہوتے افسر لوگ. فرمایا مجھے اس گھر سے نکالو, میں ایک ظالم کے گھر میں نہیں رہنا چاہتا. ہم نے کہا حضرت بادشاہ نہیں دیا. فرمایا جو کچھ ہوں میرے لیے کرایہ ادا کرو, کہیں سے کریم. چنانچہ ہم نے بار بار ان کی صاحب کا کرایہ کی ایک جگہ لیا اور اس میں رہنے لگے. خلیفہ کو بھی پتا چل گیا, خلیفہ کی طرف سے ہمیشہ کے لیے جو صبح شام کھانا آیا کرتا تھا نہایت تکلف کھانا. روایت میں کہ بادشاہ اس وقت سینکڑوں دراہم اس کھانے پر خرچ کرتے تھے, بیچتے تھے, ساتھی وغیرہ تو کھا لیتے, مگر اس امام دنیا نے اس بادشاہ کے خزانے سے ایک نوالہ بھی نہیں کھایا. اسحاق فرماتے ہیں کہ انکار کرے تو بادشاہ ناراض ہو جائے گا, دیکھو تو حیلے کو, دیکھو تو اس عجیب اور پیارے بہانے کو. انہوں نے سو میں وصال رکھ دیا. سو میں وصال اس کو کہتے کہ دن کو بھی روزہ رات کو بھی روزہ, دن کو بھی روزہ رات کو بھی روزہ, دو دن مسلسل طاقت جتنی, تین دن مسلسل, چار دن مسلسل, جتنی طاقت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سو میں وصال رکھتے تھے رات, کبھی کبھار رات کو بھی. صحابہ کو منع کر دیتے شفقت کے طور, یہ نہیں کہ حرام,
تم مت رکھو، سمجھ، تم مت رکھو، تم تمہاری اتنی طاقت نہیں. شفقت ویسے بہت سے صحابہ سو میں مثال رکھتے تھے، عبداللہ ابن زبیر خلیفہ وقت کے بھائی اپنے زمانے میں سو میں مثال رکھتے تھے، چار چار دن، پانچ پانچ دن، چھ چھ دن سو میں مثال رکھتے تھے. کیا ہے بھائی، چھ چھ دن سو میں مثال رکھتے تھے بھائی، عبداللہ ابن خلیفہ بھی تھے، دن کو بھی روزہ، رات کو بھی روزہ. امام احمد رحمہ اللہ نے سو میں وصال رکھنے کا ارادہ کر لیا، سو روتا ہے، دن کو بھی روتا ہے، رات کو بھی روتا ہے. اب بادشاہ ناراض پہ انصاف فرماتے، میں ہم تلملا رہے غصے سے اور پیار سے بھی کہ امام احمد ہمارے بھتیجے مر رہے ہیں، بیٹے بھی ساتھ ہیں، کچھ کہہ نہیں سکتے، ان کا روب تھا. چار دن سو میں وصال تھا دن کو، پانچ دن رو میں وصال تھا، چھ دن سو میں وصال تھا، سات دن سو میں وصال رکھا، آٹھویں دن سو میں وصال تھا. ہمیں قریب تھا کہ یہ علم اور حدیث کا یہ آفتاب عالم تھا غروب ہو جائے، ہم سمجھ گئے کہ آنکھیں بدل رہی ہے، یہ دنیا سے بھوک کی وجہ سے ختم ہو رہے، موت آ رہی ہے. ہم آئے، ہم نے بار بار درخواست کی کہ للہ، عبداللہ ابن زبیر نے سات دن زیادہ زیادہ سو میں وصال رکھا، آج آپ کا آٹھواں دن ہے، روزہ کھول دیجئے. اس نے کہا مجھ میں ابھی طاقت نہیں رکھتا، روحانی تھا. ہم نے کہا کہ میں اپنے چچے ہونے کا واسطہ دیتا ہوں، للہ روزہ ختم کیجئے. میں سمجھ گیا مر رہی ہے آدمی، مر جائے گا، کھائے گا نہیں. تو فرمایا اچھا، آپ نے قرابت کا اور چچے ہونے کا واسطہ دیا، اچھا اچھا جان چلو لائیے. تو میں اپنے گھر سے لائی کچھ ستو کو، پانی میں بھگو کر تھوڑا لاتی ہوں، ان کو کھلا دیا. یہ حال تھا ان کے تقوی کا دوست اور بھائیوں، یہ بزرگان دین تھے، خوف خدا اتنا ان کے دلوں پر غالب تھا، دلوں پر اتنا خوف خدا غالب تھا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ ساری رات کھڑے رہتے تھے، روتے تھے. ایک شخص کہتے ہیں کہ ایک دن میرا خیال ہوا کہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ یہ رات کو اس نے عبادت کر رہے ہیں، میں چپکے سے دیکھوں گا. مسجد میں جب عشاء کی نماز ہو گئی، میں ایک کونے میں کچھ ایسی بوریاں وغیرہ پڑی، ان میں دبک کے بیٹھ گیا، دب کے بیٹھ گیا اور چپکے سے دیکھ. جب نماز ہو رہی تھی تو امام مسجد نے یہ سورت پڑھی، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اللہ فرماتے جس نے ایک ذرہ بھی برائی کی وہ قیامت کے دن دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ بھر نیکی کی وہ قیامت کے دن اسے بھی دیکھ لے گا. میں دیکھ رہا ہوں کہ ماں ابو حنیفہ رحمہ اللہ سینے میں جوش آ رہا ہے، بلک رہے ہیں، رو رہے ہیں اور رونے کو دبا رہے ہیں، اور دیکھ کی طرح اس کا سینہ کھول رہا ہے. جب چراغ قریب تک بجھ جائے، میں نے دیکھا چراغ میں چند منٹوں کا تیر تھا، ختم، ٹمٹما رہا تھا چراغ، لوگ چلے گئے، ابو حنیفہ بیٹھے ہیں انتظار میں، لوگ چلے گئے، دیکھا کہ کوئی بھی نہیں ہے تو کھڑے ہو گئے اور نماز شروع کر دی. ساری رات نماز پڑھی اور پھر نماز کے بعد داڑھی پکڑ کر کے ادھر ادھر گھومتے ہیں، یا رب یا تو حاسب النعمان بذرتین ان حاسبتہ یا رب فسد یہلکو. اے اللہ، آپ نعمان ابو حنیفہ کے ساتھ ذرے ذرے کا حساب کرو گے. اے اللہ، اگر اس طرح حساب میرے ساتھ کر لیا میں تو تباہ ہو جاؤں گا. اور پھر زور دو سی چیز کے ادارے مارتے، آنسو میں کبھی سجدے میں پڑ جاتے اور کہتے تھے اللہ میں یہ عمل مسکار، آپ ذرے ذرے کا حساب لیں گے، آپ کا حساب تو کتنا سخت ہے اور ہم لوگ اے اللہ کتنے خوف. میں سمجھا آپ نے بڑی غلطی کی، اپنی دل کو کہہ رہا ہوں ابو حنیفہ کو تباہ کر ڈالا آپ نے. اگر یہ بزرگ ناراض ہوا، پتہ چلا کہ میں چپکے سے بیٹھا ہوں اور ایک آہ نکالی تو میں تو تباہ ہو جاؤں گا، کاش کہ میں چپکے سے نہ بیٹھتا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، تو اپنی حالت میں نہیں یوں معلوم ہوتا کہ وہ آسمان جنت دوزخ سامنے رو رہا ہے، قریب تا سینہ پھٹ جائے. میں چپکے سے سحر کے قریب کوشش کر کے نکلا،
اذان دے دی وضو کر کے اور آیا، چراغ اسی طرح جل رہا ہے، اسی طرح آیا اذان دے دی اور دیکھا چراغ جل رہا ہے، اور پھر چراغ جل رہا ہے، میں نے دیکھا کہ چراغ بھی اسی طرح تیرا، میں نے کہا چراغ تو حضرت اسی طرح پہلے رات تو کم فرمایا کہ آپ نے دیکھ لیا، مگر یہ واقعہ میری زندگی میں چھپا دینا، کسی کو بتلانا نہیں. روایت میں کہا وکان ابو حنیفۃ رحم اللہ یبکی سائر اللیل حتی یرحمہ جیران، کبھی ساری رات روتے تھے اور چیختے تھے یہاں تک کہ ہم سائی کو رحم و طرف آتا. اللہ یہ تو ہم کتنے غافل ہیں برادران اسلام. امام احمد بن حنبل کا عظیم تقوی بیان کر رہا تھا، اتنے عظیم محدث، 8 لاکھ حدیثیں انہیں یا محدث عظیم خدمات تھی. ان بزرگوں کا، ان بزرگوں کے گناہ کہاں تھے مولانا، مگر پھر بھی آزمائشیں وہ آئیں جو آج تک اس کو سن سن کر لوگ چیختے ہیں، ڈارے مارتے ہیں. امام شافعی رحمہ اللہ مصر میں رہتے تھے، روایت میں کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے مصر میں خواب دیکھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور فرمایا امام شافعی امام احمد کو میری طرف سے اطلاع دینا اور بشارت دینا کہ آپ پر ایک امتحان آنے والا ہے، اسے آپ کا قرب اور خدا کے ہاں بڑھے گا، مگر خبردار اس امتحان میں ناکام نہ ہو جائے. پھر ایک آدمی کو مصر سے بھیجا بغداد، بغداد بھیجا، اس نے امام احمد کو اطلاع دی استاد کی. امام احمد نے فرمایا کہ میں اللہ پر اعتماد کرتا ہوں جو اللہ مجھے توفیق دے، اور پھر فرمایا کہ خوشخبری میں مجھے کوئی انعام چاہیے، میرے پاس تو کچھ نہیں سوائے اس قمیص کے. وہ قمیص اپنی نکال کر اس کو دے دی. اللہ، وہ واپس مصر پہنچ گئے، امام شافعی رانا امام دنیا کو بتلا دیا، فرمایا کہ میں مجھے میں کوئی چیز نہیں دی اس نے آپ کو، حضرت قمیص دے دی. امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قمیص تو آپ کا حصہ میں آپ سے لے تو نہیں سکتا، مگر اتنی درخواست کرتا ہوں کہ اس قمیص کا ایک کنارہ پانی میں ڈبو دے اور مجھے پلا دے تاکہ اس سے میرا سینہ منور ہو جائے. یہ امام احمد جب ہارون رشید کا انتقال ہو گیا، مامون خلیفہ ہو گیا، مامون خلیفہ ہو گیا، اس نے خلق قرآن کا مسئلہ چھیڑ دیا، معتزلی بن گیا، معتزلہ چھا گئے، اور یہ مسئلہ کہ قرآن مخلوق ہے حادث ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ کلام خدا کی صفت ہے، خدا مخلوق نہیں ہے تو خدا کی صفات بھی مخلوق نہیں ہے، خدا قدیم ہے تو خدا کی صفات بھی قدیم ہے، کسی نے پیدا نہیں کی. یہ ہمارا عقیدہ ہے مسلمان بھی. معتزلہ کہتے ہیں نہیں، کہ جیسے پگڑی اور انسان مخلوق ہے، پہلے نہ تھے اور پھر آ گئے، اسی طرح کو قرآن بھی مخلوق ہے. مامون بھی اس طرح معتزل ہوا. کل علماء دنیا کو انہوں نے جیل میں ڈالا جو منکر تھا اور جو مقابلہ کرتا. امام احمد بغداد میں جن کو گرفتار کر دیا، بہتوں کو، سینکڑوں کو قتل کر دیا، امام احمد کو جیل ملا اور مناظرہ وہ احمد ابن دعابی دعات کے ساتھ جو معتزلیوں کا کھٹکا درتا تھا. انہوں نے بار بار کہا خلیفہ امام احمد کو قتل کر دیجیے، خون میرے ذمے، مگر اس کی رشتہ داروں اور قبیلے کی وجہ سے مامون اس کے قتل کی جرت تو نہ کر سکا، مگر بڑی بڑی سخت سزائیں دی اور کوڑے مارتے رہے. پھر امام احمد بے ہوش ہو جاتے اور جیل پہنچائے جاتے. پھر چند دن کے بعد جب ٹھیک ہو جاتے زخموں کی مرہم پٹی ہونے کے بعد، پھر واپس بلایا جا دربار میں. وہ ذرا بیٹھے ہوتے، سینکڑوں بڑے بڑے عمرا ہوتے، گورنر ہوتے اور شیاطین کے علماء بھی ہوتے تھے وہ معتزلی. پھر مناظرہ ہوتا، امام احمد کہتے اے امیر المومنین یہ علماء کہیں قرآن و حدیث سے مجھے دلیل. لوگ آتے سب دل میں، امام احمد کے بھی بڑے طرفدار تھے بھائی، لیکن کچھ کہہ نہ سکے. کہتے امام غلطی پر آپ تسلیم کرے، فرمائے نہیں میں یہ نہیں. پھر مارتے تھے یہاں تک کہ جیل بے ہوش ہو جاتے اور جیل پہنچا دیتے یہاں تک کئی مہینے. پھر چھوٹ جاتے چند مہینے، پھر اور خلیفہ تک مارتا.
کئی سال اس پر گزرے مارنے پر سینکڑوں ہزاروں کوڑے لگے اس امامی دنیا کو، یہاں تک ایک ہاتھ گزار آخر تک وہ ہاتھ منہ تک نہ اٹھا سکتے تھے، اور بے شمار تکلیفیں اس پر آئی ہوئے. جب یہ مسئلہ ختم ہو گئے تھے امام احمد ابن حنبل واپس آ کر ہر نماز کے بعد جیل میں ایک بڑے ڈاکو کے لیے دعا کیا کرتے تھے ہر نماز کے بعد. کسی نے پوچھا ایک بڑے ڈاکو کے لیے ہر روز دعائیں کیوں کرتے ہو، فرمایا کہ اس ڈاکو نے میری ہمت بندائی اور وہ میری ہمت افزائی کا سامان مہیا کرتا تھا. اور فرماتے تھے جب میں جیل جاتا میرے پاس تھے اور کہتے تھے اے امام احمد آپ امام دنیا ہو، یاد رکھیے اور حق پر ہو، ڈٹے رہو، کوئی مجھے نہ ڈریے، میں جھوٹا ہوں، ڈاکے ڈال چکا ہوں مگر مجھے ہزار کوڑے لگے ہیں، میں نے ڈاکر چوری نہیں مانی، اور تو حق پر ہو، کیسے آپ حق سے انکار کرو گے؟ پھر میں کچھ ڈھیلا ہو چکا ہوتا، پھر سخت ہو جاتا، اور اسی کی ہمت سے میں قائم رہا، دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس کو بھی ہدایت کر دے. امام احمد دعا کیا کرتے تھے، ادھر اللہ کے امام ہے دوستو، اور ادھر یہ کئی سال تکلیفیں آ رہی ہیں. یہ تکلیف اس لیے تو نہیں آ رہی کہ خدا کو پیارے نہیں، یہ تکلیف اس لیے تو نہیں آ رہی تھی کہ احمد ابن دعا جو معتزلی شیطان تھا وہ اللہ کو پیارا تھا جو آج تک ملعون ہے لوگ، اور امام احمد اللہ کے نہیں، یہ ایک آزمائش تھی دوست آئی، نہیں امام احمد نے کبھی یہ کہا نہ اس کے دوستوں نے ناشت کیا، آئی کیوں، یہ تو حق پر تھا. نہیں دوست اور بھائیو، کبھی اہل حق پر بھی اس طرح آزمائش ہے، لیکن ساتھ ساتھ آزمائش کے وقت بھی اللہ اپنی نگاہ رحمت سے نکالتی نہیں. روایات میں ہے، تاریخ میں لکھا ہے، طبری نے لکھا ہے اور مورخی نے لکھا ہے کہ امام احمد کو ایک کوڑے لگائے جا رہے تھے اور امیر المومنین خلیفہ بیٹھے ہیں، ہر پانچ کوڑوں کے بعد نیا جلاد آتا اور امیر المومنین چیختے کہ اللہ تیرے ہاتھ کو توڑ دے، جلاد زور سے مار، پھر پانچ اور آتا تاکہ تازہ دم آئے، پھر پانچ کوڑے مارتے اور امام احمد یہاں تک کوڑے مارتے بے ہوش ہونے کو ہو جائے، یہاں تک کہتے ہم سارے موجود تھے، وہ خود جو دربار میں تھے مجھے. اچانک کہتے ہیں کہ امام احمد نیم بے ہوشی میں ہے، اچانک سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، ہم نے دیکھا ایک نورانی چیز امام احمد کے بدن پر چھا گئی اور تھوڑی دیر کے بعد پھر ختم ہو گئی. امام احمد نے کچھ ہونٹ ہلائے اور کچھ نہ چلا. کئی سال بعد جب امتحان کا وقت گزر گیا باہر آئے، اس آدمی نے اس سے پوچھا حضرت اس وقت وہ کیا چیز تھی جو آپ نے آسمان کی طرف دیکھا اور ہونٹ ہلائے اور نورانی چیز سب آئے، بادشاہ خلیفہ تک مرعوب ہو گئے. فرمایا کہ میں دھوتی باندھا ہوا تھا، تہبند باندھتی تھی سلوار میں، بند باندھا ہوا تھا اور مجھے کوڑے پر کوڑے لگ رہے تھے، میں نے ہی میں ہوش میں دیکھا کہ میرا تہبند لہر چادر کھلنے والی ہے، میں نے آسمان کی طرف دیکھا کہ اللہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، لیکن اگر میں حق پر ہوں تو میری شرمگاہ تو ان کے سامنے نہ کھلے، مجھے بے شرم تو نہ کھلے، مجھے میری شرم پر تو عورت پر تو ان کی نگاہ نہ پڑے. فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ایک فرشتہ آسمان سے لپکا اور اس نے میری چادر کو باندھ دیا. وہ نورانی چیز جو تم نے دیکھی میں نے فرشتہ تھا. اندازہ کرے برادران اسلام، ادھر تو کوڑے لگوا رہے ہیں اللہ ہی لگانے والے، مگر امتحان تھا، ادھر رحمت میں بھی رکھتے ہیں، جو ہی لب اٹھائی ہے فوراً خدا کی رحمت آئی پیارا، اور اس طرح کندن بنا کے پھر دنیا میں آج تک ان کے قصے ہی پورے دنیا میں موجود ہیں. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ شاہون تھے، حضور کے پیارے تھے. حدیث شریف میں آیا کہ ایک شخص کی نماز میت لائی گئی، حضور قریب آئے تو پتہ چلا کہ فلان ہے، تو واپس گیا، فرمایا میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھا تھا. حضرت صحابہ نے حضرت مسلمان ہے جنازہ پڑھا دی، فرمایا میں نہیں پڑھا تھا، فإنی سمعت انہ یبغض عثمان، میں نے سنا یہ عثمان سے بغض رکھتا تھا، میں نہیں پڑھا تم پڑھا، میں نے اتنے پیارے تھے. فرماتے تھے فرشتے بھی عثمان سے حیا کرتے ہیں،
یہ اللہ کا پیارا نبی کی دو کا داماد ہے زنورا دو بیٹیاں کی نکاح مٹی کے بادی بھی کرے آخری زمانہ میں باغیوں کا مسجد پر قبضہ ہو گیا کئی دن قبضہ رہا وہاں اذان سب چلے معطل ہو گئے عام مسلمان بھی گھروں میں دب گئے باغیوں کا کی قوت زیادہ عثمان رضی اللہ کو پانی نہیں پہنچ رہا پینے کے لیے ٹھکانا نہیں پہنچ رہا ان کے بچے رو رہے ہیں کبھی پیاسے کبھی بھوکے ہیں کبھی کوئی صحابی چپکے سے زور لگا کے کوئی ایک مشکیزہ پانی پہنچا دیتے کئی دن یہ محاصرہ جاری رہا ان کے گھر کا محاصرہ کیا ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس صحابہ باز آتے کی اجازت ہو تو ہم لڑتے ہیں فرمایا میں حضور کے شہر میں سب سے پہلا لڑنے والا تلوار نیام سے سونپنے والا نہیں بنتا نہیں بنتا لڑائی کی اجازت نہیں باغیوں کا ارادہ تھا قتل کرنے کا جب آخر کئی دن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو صبح کے قریب اونگنے لگے خواب دیکھا فوراً آدمی کوئی ذریعے سے بھیج دیا کہ میرے لیے بازار سے شلوار خرید لاؤ عموماً تہبند باندھتے تھے باندھ لیا کسی نے پوچھا بڑی تکلیف تھی بھوکے پیاسے تھے محاصرہ لمبا ہوا اللہ کے پیارے نے کسی نے پوچھا حضرت یہ شلوار کیسے آج بھری عمر بڑھ رہا فرمایا کہ ابھی صبح میں اونگ رہا تھا اس اوپر کھڑکی سے میں نے دیکھا کہ سید خوندہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دیگر صحابہ سمیت پریشان ہو کر مجھے دیکھ رہے ہیں اور فرمایا یا عثمان انت جایا قلت نعم فرمایا انت فی مشقت قلت نعم انت حزین یا عثمان قلت نعم انت عطشان یا عثمان قلت نعم فقال لا تحزن انك ستفطر اليوم عندنا عثمان نے فرمایا اس لیے میں نے شلوار خریدی ہے کہ آج اس کرتی میں مجھے دیکھا سید کون ہے سر تشریف لائے اوپر سے پیار محبت سے فرما رہے ہیں اے عثمان آپ بھوکے ہو تیرا گھر بھی بھوکا ہے میں نے عرض کیا فرمایا تم سب پیاسے ہو میں نے عرض کیا حضرت سب پیاسے ہیں فرمایا تمہیں تکلیف اور غم ہے میں نے عرض کیا حضرت دیکھ رہے غمی ہے فرمایا فکر نہ کریے آج شاید آپ کا آخری دن ہوگا آج افطار آپ ہمارے ہاں کر فرمایا میں نے اس لیے شلوار خرید لی کہ شاید باغی آج زبردستی گھر میں گھسیں گے مجھے قتل کریں گے تو اس آپاتاپی میں کہیں میری شرمگاہ کل نہ جائے چاچا ایسا ہی ہوا تھوڑی دیر کے بعد باغیوں نے چھت کو سوراخ کر دیا اور اندر آئے اور انہوں نے ان کو شہید کر دیا برادران اسلام بلبلے کو چمنی بلبلے کو علم خار تحمل نہ کند بہتران است کے بارے علم گل خبر گل نہ کند عاشقوں پر تکلیف بھی آتی ہے مسلمانوں پر تکلیف بھی آتی ہے کہیں آپ یہ نہ کہ ہمیشہ پیاری پیاری تبلیغ ہوگی تبدیلوں کو مختلف رنگ دکھاتے ہیں اب آپ کو نیا رنگ دکھا کیا پتا ہے اللہ جل جلالہ آپ کو وہ سوال بڑا دینا چاہتے تھے اس ذریعے سے بڑا سوال دے دیا وہاں بیٹھے بیٹھے یقیناً آپ کو اتنا سوال نہ ملتا جو آپ کے تتر بتر ہونے اور آپ کے پریشان ہونے سے آپ کو مل رہا ہے اللہ تو قدیر اللہ قادر ہے غفور الرحیم ہے وہ آپ پھر بھی بیٹھے جانے آپ کا جو تکلیف کو ہمیں بتائیں اور ظاہر فرمائے کہ اللہ تعالیٰ اسلام کے لمبے سارے عالم کی بلند فرمائے اور ہمیں سلف صالحین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے اور خوشی میں ہو تو صبر شکر کی توفیق دے اور غم ہو تو صبر کی توفیق دے اور صبر کے نتائج سے بھی ہمیں ہم آغوش فرما دے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمد للہ الحمد للہ